अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानी। उम्मीद आप जाओगे खुश होंगे या खुश रहने की कोशिश कर रहे होंगे। अब इस वक्त आज मैं जो बात करना चाह रहा हूँ, जो पाकिस्तान में पाकिस्तानियों के ऊपर छोड़ा गया ब्रिटिश इंडियन मिलिट्री, जो कि उसी तरह से हैंडल कर रही है काला कुत्ता समझ के सारे पाकिस्तानियों को, जैसे उस वक्त गोरा समझता था। यकीन करें मेरी बात पे, ये उनसे ज़्यादा ब्रूटल है। तो बात ये करना चाह रहा था, जो साइकी है एक इंडिया की, हिंदुस्तान की। कल एक वीडियो देखी जिसमें बहुत ही ज़्यादा तकलीफ पहुंची है देख के कि कौमों के मिजाज किस तरह के होते हैं। कि जहाँ पे एक बीजेपी का कोई करता धरता या गुंडा, जैसे जिस वक्त के ज़माने में इमरान खान में यूएनओ में इनके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, गूंज ऑफ द बीजेपी और भारतीय जनता पार्टी के लड़के को के ऊपर खड़ा होकर वो पेशाब कर रहा है। वो आदमी कि 75 साल हो गए पाकिस्तान को बने हुए हैं, लेकिन अभी तक पाकिस्तानी ये नहीं पहचान सके वो पाकिस्तानी है क्या, कौम है या हजूम है, क्या है। और उसकी सबसे बड़ी वजह ये है, जब से पाकिस्तान बना उस वक्त से पाकिस्तानियों को होश ही नहीं आने दी गई। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने शिकंजा इस तरह से कायम करके रखा है, क्योंकि इनके जो सरपरस्त हैं, जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी के करता धरता ऊपर से, वो उन्होंने इस तरह से प्लान चाल चली है अभी तक कि इस काम की दौड़ें लगी हैं शुरू से, समझ नहीं आ रही किधर जा रहे हैं, बस ऐसे दौड़ते चले जा रहे हैं। हर मुल्क तरक्की करता जा रहा है, हर मुल्क कामयाब होता जा रहा है। अभी मैं थोड़ी देर पहले एक ट्वीट पढ़ रहा था कि यकीनन अफ़गानिस्तान भी किसी न किसी तरक्की कर जाएगा, श्रीलंका भी निकला है अपने मसाइल में से, बांग्लादेश कहाँ का कहाँ पहुँच गया, इंडिया को तो सोचो ही मत। और पाकिस्तान उसी घुमन घेरी में, उसी चक्कर में घूमता चला जा रहा है, क्योंकि ये घुमा रहे हैं उसको। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट में बैठे हुए ये जो भी अवाम अगर गुस्सा दिखाती है, जैसे मुशर्रफ दौर में मुझे आप वर्दी पहन के बाहर न जाएं के ऐलान किए जाते थे, ये जो इस वक्त की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, या जब भी रही है, ये जो नीचे फौजी हैं बेचारे, वो लोगों का गुस्सा भी बर्दाश्त करते हैं। मैं कुछ वीडियो देख रहा था जब एहतजाज हुआ 9 मई को, या पता नहीं आगे पीछे कहीं पे, और वो जुल्म सितम भी बर्दाश्त करते हैं। वो बॉर्डर पे गोलियां भी खाते हैं, या मोर्चों में सांप के डसने से भी मरते हैं बेचारे, या शहीद होते हैं। लेकिन ये जो एक रैंक एंड फाइल से ऊपर, रैंक एंड फाइल मैक्सिमम मेजर रैंक तक है, या बड़ी छलांग लगा ले कर्नल रैंक तक चली जाएगी, उसके ऊपर तो फिर बादशाही क्लास शुरू हो जाती है, फिर तो वो बादशाहों वाला एरिया शुरू हो जाता है, फिर तो डिक्टेटर्स एरिया शुरू हो जाता है। हर कोई बंदा अपने अपने जगह पे एक बहुत बड़ा सांप और एक मॉन्स्टर बन के बैठ जाता है। उन्हीं में से फिर उसको जो है इबरत का निशान बना दिया जाता है, एक को इतनी सहूलतें, इतनी याशियाँ दे के अगर फिर भी वो ईमानदार रह जाए, अगर फिर भी वो अपनी कौम के बारे में सोचे, तो उसको फिर सज़ा दी जाती है। जैसे लाहौर के कोर कमांडर साहब हैं, इनको सज़ा दी, और उस तरह के और बहुत सारे, बहुत सारे से मुराद है चंद एक, जो इनको पता था कि इनकी सारी हायरार्की में, यानी कि इनके सारी रैंक एंड ऊपर वाले हिस्से में, ऊपर की क्लास में जो लोग हैं, इनको पता चल गया था कि ये हमारी जो ऊपर वाली क्लास है, हमारी साथ जो बैठे हुए हैं, इनमें से बहुत सारे हैं जो हमारे अज़ाइम से मुत्तफिक नहीं है। तो मैं सोच रहा था कि ये जो बैठी है मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, अभी एक और ट्वीट पड़ी, उसमें कहा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पीडीएम के हर किस्म के फैसलों को सपोर्ट कर रही है और मुल्क को तबाह करके रख रही है उसके साथ। मैं सोच रहा था ये अभी तक पाकिस्तान में सच क्यों नहीं को बोल रहा, क्योंकि ये जो पॉलिटिक्स में ला के सियासी बौने इकट्ठे करके और क्रिमिनल्स बिठाए जाते हैं, ये तो इनके एजेंट हैं, ये तो इनके क्या फ्रंट मैन है। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो ऊपर बैठी है, ये इनके फ्रंट मैन है, जो ये सियासी बौने, ये शरीफ फैमिली, जरदारीज या फजलू या इस तरह का और गंद पिल जितना भी है फजला पाकिस्तान में सियासत में इकट्ठा किया है। इनके सामने एक ईमानदार जियांट आके खड़ा हो गया, एक बड़ा आदमी जो कि इमरान खान है, जिसने अपने अज़म, इरादे और ताकत से बहुत कुछ साबित करके दिखाया अपनी ज़िंदगी में। ये हर एक इंसान के लिए एक बहुत बड़ा मिसाल है ज़िंदगी की, कि किस तरह से एक आम आदमी तरक्की कर सकता है, आगे से आगे जा सकता है। अब इस तरह का कोई एक इनके सामने आके खड़ा हो जाए जो इनके इरादों को पूरा ना होने दे। कि पंजाब में क्यों बाजवा इसके ख़िलाफ़ था, कि इनके जो कब्ज़ा ग्रुप पंजाब में छोड़े हुए, आपको पता है शुरू में आप जब इमरान खान आया कितनी इन्होंने मुहिम चलाई कि जो नाजायज़ तजावज़ात हैं और जो कब्ज़ा ग्रुप्स हैं उनको पकड़ा गया और लोगों की प्रॉपर्टी छुड़ाई गई, और वो इन्हीं के करिंदे हैं जहाँ से ये पैसे पाकिस्तान के क्या कहते हैं चाइना कटिंग करके सारे पाकिस्तान की ये बेच रहे हैं। ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बैठी हुई रैंकिंग, ये कहा जा रहा था नवाज शरीफ ने इसको सिलेक्ट कर दिया है जो मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी।
ہاؤ اٹ از پاسبل، کیسے یہ بونے اپنے باس کو سلیکٹ کریں گے؟ اور باس ان کو ایک عوام کو الو بنانے کے لیے دکھایا ہوا ہے یہ. اور میں جو یہ بات کرتا ہوں اکثر سوچتا ہوں میں یہ باتیں کس کو سنا رہا ہوں؟ میں ان کو سنا رہا ہوں جو کیڑے مکوڑے ہیں، جو کٹھے ہو کے بیٹھ ہی نہیں سکتے، جن کا دماغ اتنا کم ہے کہ انہیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ اپنے مسائل جو ہیں وہ بات چیت سے طے ہی نہیں کر پاتے. اس قسم کی مخلوق رہتی ہے پاکستان میں، اور وہ لڑتے ہیں ہر بات پہ. ان کو مذہب کے پیچھے پاگلوں کی طرح بھاگتے ہیں لیکن مذہب پہ عمل نہیں کرتے، جس کی وجہ سے وہ راندہ درگاہ ہیں ہر جگہ سے. لیکن پھر بھی ظاہر ہے اگر کسی جو میڈیا اتنا چل رہا ہے، میڈیا تو جو پاکستانی پرنٹ میڈیا یا الیکٹرانک میڈیا وہ تو بک چکا ہے، اس کی تو قصہ ختم ہو چکا ہے. لیکن یہ جو عام یوٹیوبر ہیں جو بھی ہیں میرے جیسے یا کچھ اور، وہ بھی یہ سچ بولنے کو تیار نہیں ہے کہ جو بھی اس ملک کی تباہی اتری ہے پاکستان کے 2 لخت ہونے سے، یہ ماڈل ٹاؤن والا واقعہ، یہ پشاور کینٹ والا واقعہ، وہ جو اسکول پہ حملہ ہوا وہاں پر جو بچے شہید کیے گئے، یہ سب کے سب یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کرواتی ہے. یہ پاکستان انٹرنل ونگ، ISI، ان سب کی اگر یہ راز کھلیں، یہ نکالا جائے، یہ ٹاپ سیکرٹس جو چھپا کے رکھے ہیں انہوں نے اپنے ہر جگہ پہ، ان کے اندر یہ خود انہوں نے لکھ کے رکھا ہوگا کہ انہوں نے خود یہ پلان کر کے یہ لوگوں کے اس طرح کام کروائے. یہ آپ سمجھنے کی کوشش کریں، یہ صرف یہ جو برٹش انڈین آرمی جو پاکستان پہ قابض ہے، یہ کبھی بھی آپ کو نہیں چھوڑیں گی اگر آپ کے ایک آدمی کے انتظار میں رہیں گے. جیسے وہ سنگل آؤٹ کیا ہے عمران خان کو تباہ پارٹی ہر، کہ آپ کو لوگوں کو یہ احساس ہی نہیں ہو رہا کہ یہ آپ کے لیے مسائل ہیں سارے، وہ آپ پہ قابض رہنا چاہتے ہیں. اور جو بندہ آ کے کہے گا آپ کو جگائے گا، اس کو ماریں گے، اس کو پرے کریں گے، پھر آپ کو بھی ماریں گے جو جاگنے کی کوشش کریں گے چند ایک. تو خدا کا واسطہ اگر اب بھی ہوش نہیں آئی، اتنی دنیا میں تبدیلی آ گئی ہے، اتنی زیادہ دنیا میں تبدیلی آ گئی ہے کہ آپ کے پاس ہر قسم کی معلومات مل سکتی ہیں. میرے جیسے لوگ جن کے پاس کوئی کہہ رہے ہیں ہم تو ایک 0/0 ہیں، جن کو معلومات کا کوئی صفر بھی نہیں ہے ہمارے پاس، اگر ہمیں بھی کچھ باتوں کا یہ اندازہ لگا سکتے ہیں یا حالات و واقعات کو دیکھ کے کہ ڈیموکریسی جو بیرونی ملکوں جن میں واقعی کچھ عوام کو سہولتیں دی گئی ہیں، جو ان میں عام لوگوں کو بولنے کا حق ہے، تو ان کو وہاں پہ آ کے رہ کے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، کیا کر رہے ہیں. لیکن شاید ہم اسی چیز میں پرسکون ہیں سارے کے سارے کہ مجھ سے طاقتور تھپڑ مارتا ہے، میں اپنے سے کمزور کو تھپڑ مارتا ہوں، وہ آگے سے آگے کمزور کو تھپڑ مارتا ہے، پھر ہمیں غلام بنا کے رکھنے کی عادت ہے. ہم اب گھر سے ہی شروع ہو جاتے ہیں، اپنے بچوں کو غلام بنا لیتے ہیں. کیسا ہے کہ جنون، اور ہمیں اندازہ بھی نہیں، اور سمجھتے ہیں ہم مذہب دین پہ عمل کر رہے ہیں. حالانکہ دین اسلام تو آزادی کا مذہب ہے اور ایک بیلنس زندگی میں قائم کرنے کا مذہب ہے. انسان کی جو حیوانی جبلت ہے اس کے زیر اثر ہم ہر ایک کے اوپر غلبہ پانا چاہتے ہیں، ہر ایک کو اپنے زیر نگین رکھنا چاہتے ہیں، جس کو پھر تھوڑا انگلش میں آ کے فیوڈل مائنڈ، کہ ہر بندہ اپنی جگہ پہ بدماش ہے ہر جگہ. جیسے وہ حسن نثار نے کے زمانے میں کہا کہ جس کی چونچ ہے وہ چونچ سے کھا رہا ہے، جس کا جبڑا ہے وہ جبڑے سے کھا رہا ہے، کہ جس کے ہاتھ میں جتنی طاقت ہے وہ اتنا ظلم کر رہا ہے، جس کے قبضے میں جو آ گیا وہ اس کا جو ہے نا اس کا استحصال کر رہا ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جتنا لوگ ہیں یا جو بھی تمہارے زیر نگین تم ان کا جواب دو. سوچتا ہوں کہ یہ جو اوپر بیٹھے حکمران ہیں ان کو نیند کیسے آتی ہے؟ کتنے لوگ بھوک سے، پیاس سے، بیماریوں سے ان کی وجہ سے مر رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ کوئی عذاب آفت آئی ہے اللہ تعالیٰ نے مار دیا ان لوگوں کو، نہیں. اس زمانے میں اس ملک کے لیے کیا 75 سالوں میں ان لوگوں نے، انہوں نے صرف آرڈر فالو کیے ہیں جو ان کو امریکہ اور برطانیہ سے آتے ہیں، اور کچھ نہیں کیا انہوں نے، اور چھوڑ نہیں رہے ہیں کیونکہ یہ عوام اٹھ نہیں رہی ہے، ڈر رہی ہے. کس سے؟ موت سے ڈر رہے. موت تو آنی ہے، موت تو چند سال زندہ کیڑوں کو طرح رہ کے پھر مر جاؤ گے. فائدہ ایک آدمی کا انتظار کر رہے ہو کہ وہ جب تک نہیں ہوگا ہم نہیں کچھ. وہ تو اس کو مارنے پہ تلے ہوئے ہیں. اس بندے نے آپ کو ایک ٹریلر دکھا دیا 3.5 سالوں میں کہ اس طرح سے گورننس ہوتی ہے، اس طرح سے لوگوں کی خدمت کی جاتی ہے. لوگوں نے بڑے اعتراض کیے. میں ذاتی طور پہ کسی بھی اس کے کام پہ اعتراض نہیں کرتا. اس نے اتنے محدود وسائل کے ہوتے ہوئے لوگوں کو جو دیا ہے، یہ منیمم ہے جو وہ کر سکا ہے بیچارہ. اس کو تو ہلنے نہیں دیا انہوں نے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ والوں نے. اپنے بونوں کو، سیاسی بونوں کو تو شروع سے چھوڑا ہوا ہے اس کے اوپر، کبھی ادھر سے وہ کاٹ رہا ہے کوئی ادھر سے، اور اس کو سپورٹ کر رہے ہیں یہ ہر طریقے سے. اس لیے
اس ملک میں جتنی بھی تباہیاں ہیں، اس ملک کے اندر جتنی بھی بربادیاں ہیں، اس کی صرف ملٹری اسٹیبلشمنٹ ذمہ دار ہے. اس چیز کو سمجھ جائیں. یہ جو آگے سیاسی بونے ہیں، یہ جو شریفs ہیں، یہ وہ سارے انہی کی سپورٹ پہ لوگوں کے قتل کرتے ہیں. یہ جو ماورائے قانون انہوں نے قتل کروائے، لوگوں کے بچے مروائے شروع سے، اور لوگ مروا کے چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. وہ خود ہی سمجھنا شروع ہے یہ بچہ بہت برا ہے. اتنا زیادہ ان کے دماغ کے اوپر یہ چیز ہیمرنگ کی، وہ شکر کرتا ہے مر گیا، ہماری جان چھوٹ گئی ہے. یہ کوئی زندگی ہے؟ کیسے ہو سکتا ہے ایسے؟ لڑکیوں کو اٹھا کے لے گئے ہوئے ہیں، اور جس طرح سے ان کے ریپ کر کر کے انہوں نے جو حال کر دیا ہے ہر ایک کا، اور کوئی بول نہیں رہا. سب مرے پڑے ہیں اور بڑے غیرت مند ہیں. ویسے یہ پاکستانی کوئی کمزور اڈے چڑھ جائے، دیکھا میں نے کیسے کیسے ظلم کرتے ہیں لوگ. اس کے ساتھ ہی افسوس کے ساتھ پھر میں آج کا اپنی یہ بات ختم کرتا ہوں، پھر بھی ایک امید کے ساتھ. پاکستان زندہ باد، پاکستانی قوم شاید کبھی ہوش میں آ جائے. پائندہ باد. السلام علیکم.